خدا جو قسم مجھے دل رت پہ روئے امام الانبیاء نبیین کے سردار کے سلام جتی حد میں ہی کرے صلوات و سلام ماں تو چوان من جڑو جو خسیز مانوا مکھے کے سلام کرے ہی موجڑو حد میں ہو جائے موڑے مو کرے سلام مجھا مرید صحیح سکتا تو سلام کرنا ہے ہی یا بید بھی کرنا ہے سلام نہ دو جائی بے حیاء بنی جہانن دے سردار کے سلام تو کری جتی حد میں کڑو بھی ٹوئی ادب آہے تا ایمان آ ادب نہ ہے تا ایمان کونے وریا موبائل کی مصیبت ہی ہے ہی کہ موبائل کھولی ہوں گا ہی ہے ارے حد تو ہی ہے نا اکیو جے کو آیا انہیں جو پٹکو ہی لگو ہی ہے پھرائے گو موبائل کے انہیں جو پٹکو کری پی کہ ٹوپی پاتا رہا انہیں جو ٹوپی کری پی تجھے پیا کیا جکا شیطان گیری تو کری ہے جکا مومی تو بھری پیو کہ جی عزت اللہ ہے چلی سو رسول اللہ دے حضور میں پیو ادب جو مقام آئی ہے یہ کب آئی ہاں ماں حد تدو بدا ہوں سونے بٹے بنیون اللہ کندو ہڑا ہی ہے ہڑا نہیں کدی دار مہربانی کجو ادب کجو مجھے لجفال نبی دے در جو ادب ضروری ہکڑے مان چے ہو دورو کھاتے مدینے شریف جو دورو تے وہ لفظ کڑو چے مکھے تو وڑے رات جو خواب میں تو دسے تو مدینے والے میر غصے میں کاوڑ میں فرمایا مجھے مدینے جو دھورو نتھو بنی تو مجھے مدینے میں آیو چھا دے لائے لیکن مجھے مدینے میں آیا چھت مجھے مدینے کے بنی پہنچے شہر میں لے جن میں دھورو تو کے بنے دھورے کاوڑ جی جو پیا اتھیو رنو رڑیو سدھو ویو جبل عود شریف تے حضور دے جو چاچو آ محبوب آ مدینے والے سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ عنہ حضور وٹ جو مطالبہ منظور کرائن ہوندا نا امیر حمزہ وٹ ونجو عرض کیو دعا قبول پئی سبحان اللہ سبحان اللہ تے وقت میں او کوٹ تے پل کٹڑا پل پردا نہ ہویا ونی مزار شریف تے پیراں دی گھر سمی پیو یا رسول اللہ یا سیدنا امیر حمزہ سائیں مجھے محبوب موسا رسی بھی ہوا مجھے پرچائے روندے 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 ننڈر چیوے سے خواب میں حصے تو امیر حمزہ سائیں جی زیارت تھی سائیں فرمان جا مجھے جی سفارش کیا ایمان تے موت جی نہیں باقی مدینوں چھا دی مدینے میں تو گرانا بھی جا سکتا مجھا مرشد کریم سونا محبوب الہی رحمت اللہ علیہ فرمائندا تو مدینے جی کاٹھی ڈنگی ڈسو نا تب چو تو مجھے اکھ میں پھیرا مصطفیٰ دے در جی کاٹھی میں ڈنگی نا اڑے در تے ونی اہی موبائل کے وری وجی رن سا وٹ گالا ایندو تے اوہ مائی مو کڈو بیٹھیا ہن مانو حضور دے حاضری میں ان جی رن کے بجا دے سکے کیڈی بے حیائی ہے ہاں سائیں فرمایو تمام رستے تے زمین تے یا بات جی رتوبت نے پیل دسو ان کے ٹھکے چھڑیو تے ایو بسند کوئی خیرات آ